السلام علیکم اللہ کی رحمت سے آج ووہان کھل گیا ہے یہ پتہ چائنیز قوم کی انتھک محنت صبر اور حکومت کے ساتھ تعاون کا نتیجہ ہے بالکل ایسی ہے جی انتھک محنت تھی آپس کا تعاون تھا محنت تھی اور ڈٹرمنیشن تھی اللہ کا بہت فضل ہے شہر کھل گیا اللہ مزید بہتری کرے گا انشاءاللہ الحمدللہ تمام اسٹوڈینٹس پاکستان کے سیف ہیں ہیلدی ہیں ہر چیز الحمدللہ اوپن ہو چکی ہے